زبور 148 خداوند کی حمد کرو آسمان پر سے خداوند کی حمد کرو بلندیوں پر اس کی حمد کرو اے اس کے فرشتوں سب اس کی حمد کرو اے اس کے لشکروں سب اس کی حمد کرو اے سورج اے چاند اس کی حمد کرو اے نورانی ستاروں سب اس کی حمد کرو اے فلک الافلاک اس کی حمد کرو اور تو بھی اے فضا پر کے پانی یہ سب خداوند کے نام کی حمد کریں کیونکہ اس نے حکم دیا اور یہ پیدا ہو گئے اس نے ان کو عبدالعباد کے لیے قائم کیا ہے اس نے اٹل قانون مقرر کر دیا ہے زمین پر سے خداوند کی حمد کرو اے اجدہاؤ اور سب گہرے سمندروں اے آگ اور اولو اے برف اور کوہر اے طوفانی ہوا جو اس کے کلام کی تعمیل کرتی ہے اے پہاڑوں اور سب ٹیلو اے میوہ دار درختوں اور سب دیوداروں اے جانوروں اور سب چوپایوں اے رینگنے والوں اور پرندوں اے زمین کے بادشاہوں اور سب امتوں اے عمرہ اور زمین کے سب حاکموں اے نوجوانوں اور کمواریوں اے بڈھوں اور بچوں یہ سب خداوند کے نام کی حمد کریں کیونکہ صرف اسی کا نام ممتاز ہے اس کا جلال زمین اور آسمان سے بلند ہے اور اس نے اپنے سب مقدسوں یعنی اپنی مقرب قوم بنی اسرائیل کے فخر کے لیے اپنی قوم کا سینگ بلند کیا خداوند کی حمد کرو